اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم برائے مہربانی کرتا ہوں آج کے پرو میں مرحوم فیصل کے کی یاد میں رکھا گیا فری انٹری نائٹ ٹورنامنٹ جس کی ہم ریکارڈنگ کر رہے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں یاد کیا جاتا ہے اور دوست ایسے ہوتے ہیں جو ان کو ہمیشہ زندہ رکھنے کے لیے ان کے نام سے ایسے ایونٹ کراتے رہتے ہیں جن ایونٹ میں ان کا ہونا لازمی ہوتا ہے کیونکہ وہ خود فیصل کے کے بھائی مہربانی کر کے جب بھی دوست بھائی تھے وہ اسپورٹ سے محبت کرنے والے تھے اور اسپورٹ سے جڑنے سے اسپورٹ میں اپنے دن رات لگاتے تھے دوستوں کے ساتھ تو آج ان کے دوست نے رکھا ہے تو ہم ان کے دوستوں سے بھی جانیں گے کہ آج کے ٹورنامنٹ کس طرح سے رکھا گیا ہے کتنی ٹیمیں کھیل رہی ہے فری انٹری ٹورنامنٹ ہے تو میں چاہوں گا کہ شاہ نواز ٹائم فنی سے میں بات کروں اور ان کا پیغام لوگوں تک پہنچاؤں السلام علیکم شاہ نواز بھائی کیسے ہیں ٹھیک ہے بھائی ٹھیک ہے اللہ کا شکر آج کے ٹورنامنٹ کے بارے میں کیا میسیج دینا چاہیں گے بھائی ہم لوگوں کا ہمیشہ سے صرف یہ رہا ہے کہ ہم لوگ جو ہے وہ فکروں میں اسپورٹس کو زندہ کر سکیں اور جو ہماری نوجوان نسل ہے وہ اسپورٹس کی طرف پڑھائی کے ساتھ ساتھ اسپورٹس کی طرف بھی آئے گلیوں میں نہ کھیل سکے تاکہ ہم گراؤنڈ کو آباد کریں کہ گراؤنڈ میں وہ ایکٹیو نظر آئیں بس یہی کوشش ہے اور یہ ٹورنامنٹ آج کن کی یاد میں رکھا ہے یہ میسیج دے دیں کہ کیونکہ دوستوں کو اکثر لوگ بھول جاتے ہیں پر آپ نے آج ایک نئی مثال قائم کی ہے تو اس کے بارے میں لوگوں تک یہ پیغام پہنچائیں اپنا جی بالکل فیصل ٹائم تھانی بھائی عرف بابو لالا میرے بہت عزیز دوست ہیں اور الفتح کرکٹ کلب کے جو ہے وہ سابقہ ممبر بھی رہ چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے ان کی یاد میں جو ہے وہ ہم نے یہ ایک نائٹ ٹورنامنٹ فری انٹری نائٹ ٹورنامنٹ ہم نے آرگنائز کرایا ہے اور انشاءاللہ جو ہے وہ ان کی یاد ہمیشہ ہمارے دلوں میں رہے گی اور ان کی کرکٹ میں جو ہے وہ خدمات بھی ہمیشہ جو ہے ہمارے ساتھ رہے اور وہ فٹ بال تو ہم جانتے ہیں ان کا کیا نظریہ ہے آج کے ٹورنامنٹ کے بارے میں راشد بھائی آپ بتائیں کیا پیغام دینا چاہیں گے سب لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ باہر چلے جائیں ٹیمیں گراؤنڈ میں آ چکی ہے میچ باقاعدہ شروع ہونے والا ہے بس کچھ ہی لمحے بعد آج کی رائے پہلا میچ کچھ ہی لمحے بعد شروع ہونے والا ہے بہت ہی ٹورنامنٹ اور بہت عرصے بعد ہائی اسکول گراؤنڈ پر بہال ہوتی ہوئی بہت سے نوجوان یہاں شرکت کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھی جو سمجھ جاتے ہیں عمران بوزار اور ناظرین آج مرحوم فیصل قائم خانی عرف بابو لالا کرکٹ ٹورنامنٹ کا پہلا میچ بس تاک پاس ہو چکی ہے اور یہ ایک ٹیم جو بالنگ کرنا چاہ رہی ہے وہ آج بھائی سے کچھ بات کر رہی ہے بابو لال بابو لال ہر سیزن میں تمام بھلو مانو اللہ تعالیٰ بلارے مہینے تمام بہترین دوستوں سے اللہ جی شاہی اللہ نے بھائی ابھی ٹیم کا ریسو ٹورنامنٹ یہ شہر کے حوالے سے لوگوں میں سے مل جائے ٹورنامنٹ ماشاء اللہ بہترین میں ہے ٹورنامنٹ کا ٹورنامنٹ انتظامیہ ہے جو گراؤنڈ ہے اتنا سال کا گھیرا ٹوٹی نے ایک کی ہمت کرے شاہ نواز قائم خانی بیا دوست تمام بہترین فنڈ کرے اس سے پہلے جو ٹورنامنٹ ہوا تھا سال گھیرا
और इस ग्राउंड की शान खटक पठान में बाहर जलवा गया है। एक बात तो ये बहुत अच्छी है, फ्री एंट्री आज इस शहर में कहते हैं। तो क्या पहुंचा एक पहले ओवर का खेल जारी, दूसरी गेंद घुमा लिए बॉलर, अच्छी गेंद डिलीवरी, बैट्समैन समझ नहीं सके, दो गेंद अंत कर चुकी। पहले ओवर का खेल जारी, इससे पहले जो ये टूर्नामेंट खेला गया था उसमें अच्छी बल्लेबाजी का मुजाहरा किया था। इसी दौरान ये साम तो पहला छक्का उनके बल्ले से निकलता हुआ, तमाशाइयों से गुजारिश है जाए बाहर जाए तो गेंदे फेंक दें ग्राउंड में, क्योंकि ये टूर्नामेंट आपके लिए ही सजाया गया है। पहला छक्का लगाने में कामयाब हुए, इससे पहली गेंद पर छक्का जरूर लगा था लेकिन